بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، پاکستان پولٹری میں خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور آپ کی دعاؤں کے ساتھ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے سندھ بلوچستان فارم ریٹ۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے گا، تاکہ جو بھی میں فیوچر میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کے پاس سب سے پہلے نوٹیفکیشن پہنچے۔ شکریہ۔ آئیں اب آپ کو ریٹ بتاتے ہیں۔ کراچی، وندر، سجاول، گلارچی، حیدرآباد، بدین، نوابشاہ، میرپور خاص، ٹنڈو والا یار، ٹنڈو محمد خان، شاہپور چاکر، سانگھڑ، کنڈری، ڈگری۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو لائک کر دیں، چینل سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔